اے چوتھو ایمان جو جزو اللہ جے آسمانی کتابن کے منن آسمانی کتاب جکی اللہ تعالی پنجے نبیوں تے نازل کیا تورات موسیٰ تے زبور داؤد تے انجیل عیسیٰ علیہ السلام تے اے قرآن مجھے مٹھے محمد کریم تے یہ سب کتاب سچا سب کتاب سچا کوڑ کے میں کونے سب سچا مجھا دوستو پر جڑے قرآن نازل تھو ہانے بین کتابن تے عمل کرن منسوخ تھی ویو ہانے صرف اے صرف عمل کبو قرآن تے قرآن سبنی آسمانی کتابن جو سردار وا قرآن اڑے پاک کتابا جنکے بنا پاکائی دے ہتھ لائن جائز نائے تڑ ہوجے یا وضو نہ ہوجے قرآن کے ہتھ نہ لائے وہ دنیا میں لکھے کتاب ہیں کھیوں وقت گناہ نائے پر قرآن وہ واحد کتاب جو بنا پاکائی دے انہیں قرآن کے ہتھ لائن جائز نائے نا پاک جائے تے قرآن نکھنی وجبو بے ادبی قرآن جی نکبی جے پیا کتاب ہوجن تے متھوں سبنی جے قرآن رکھبو قرآن جے متھوں بھی کعب شے نہ رکھبی قرآن جے متھوں کعب شے نہ رکھبی قرآن جے اندر کعب شے نہ رکھبی مانو پنجا پیسہ قرآن میں رکھدا ہیں مٹی مائٹی چیندی واعدو معاہدو چیندو قرآن جے سوت آخری صفحے تے لکھندا ہے قرآن تے اباب کے قرآن تے لکھی دے تو نہ سمجھو نا تاں کچے میں نہ ہے شاید پر یو دستور انیا تے گھنن قبیلن میں آئے بابا سنگ مکے پیٹ لکھی دے پر قرآن تے لکھی دے اے قرآن دستاویزن لکھن جی جائے نہ ہے ان قرآن جی اگر کا صورت یا آیت تجھے کیسے میں ہوجے تو وہ آپ کاکوس میں کھڑی وجن جائز نہ ہے سورہ یاسین کیمن ہوئے پیچھے میں نندی ہمارے وان گروں دیا پیچھے میں بدنا ہے کہ آیت القرسی راکٹ پائیں آیت القرسی لکھلا مجا دوستو جے کرے قرآن دی ہکڑی آیت بھی ہو جے تو انہیں کے بنا پاکائی جے حد تھلائن جائز لائے او تا او مجا مٹھا تو قرآن کے یا قرآن جی آیت کے نا پاک جائے تے کھنی ونجن جائز لائے اے قرآن کے بے ادبی کرن یا ہیں کرے قرآن کی کو ہیں اچھلائے زمین سے ہیں اچھلائے امام قرطبی لکھے دو جے کو قرآن کے ہیں اچھلائے نا وہ دی ملک بیمان کی ہو ایمان کا خارج دی اب اگر سمجھو دا قرآن کے اچھلائے بولنا پر انہیں کے خلاف میں ویڑھے ادب سا اچھی جائے دے رکھو قرآن کے تمن بھی عبادتا قرآن کھولے تسن بھی عبادتا قرآن کے کیونکہ زیارت کرے نا حضرت پاجا مین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ لکھیو تو ٹن شیون کے تسن سا نظر قوت چٹی تھی نظر کی قوت وجہ نظر چٹی تھی ایکڑو قرآن کے دسے تو نظر چٹی تھی جو بیت اللہ شریف کے دسے تو نظر چٹی تھی جو اللہ جے ولی کے کامل مرشد کے دسے تو نظر چٹی تھی جاتا قرآن جو دسن بھی عبادت آ قرآن کے منی میں لگائے نہی میں لگائے ٹنگے تھا چدر دیرن تے گدرن کی واڑی تے قرآن رکھے تھا چدر ناجائز وہ تا قرآن کی بے ادبی نکر قرآن کا جے منہ موڑی دے بس ساری عمر پیو لوڑی دے قرآن کا جے منہ موڑی دے
بس ساری عمر پیو لوڑی نے قرآن خدا جو کلام آئے ملیو امت کے نام آئے ان کھانجے موڑو موڑی دے بس ساری عمر پیو لوڑی دے قرآن کا جے موڑ قرآن جو کوڑو قسم نہ کھنبو کوڑو قسم نہ کھنبو جے کو کوڑو قسم تو قرآن جو کھنے جی کرٹ کے کپے کاٹھ جے بند کے کرٹ ادھو ادھ کرے چلین دو قرآن جو قسم کوڑو کھنے یہ وٹ جی وی دو اکڑو مانو وٹی آیا مجھے قبلہ مرشدن کریمن وٹ حضرت محبوب الہی رحمت اللہ علیہ مجھے سونے فضل آبادی وٹے پر ہی وات مو برت پی ہو جائے ہیٹھوں برت پی ہو جائے حضرت سائیں وٹ وٹی آ دعا گرو اے حضرت سائیں ڈاڈا کریم ہاں ڈاڈا شفیق ہو یا کو بھی سائل ہی ہو تو پانا ان کے لیے دعا گھرندا پیڑو رکھندا تاویز دیندا پر وہ مانو واحد مو ڈٹھو سائیں جن ان کے لیے دعا نہ گرو حضرت سائیں جن ان کے لیے دعا نہ گرو اے وہ ان ہی حال میں واتوں پیٹو رت ہلے سکیو واپس موٹی ہوئی ٹے چار ڈیئن کا مون کے گوٹھ وارن کا پوچھی خبر تو ان میں مری ہوئی وہ مون کے گوٹھ وارن کا پوچھو پہری محلت کا پوچھو ان کے لیے دعا نہ گھری سائل ہو درد سے آئے پرے کو ان کے کھڑی آیا ہوا حضرت سائیں جن فرمائے تو مو دعا گھرن جو ارادو کیو تو مکھے رب دے طرفا منو تھی تے ان جے لا دعا نہ گھرجا چو تے ان دے متا اللہ جو تمروا ان تے دعا نہ گھرجا ماں پنجے رب جے حکم جو فرما بردار آیا رب جو حکم ملیو تینے جی دعا نہ گھرجائیں ہوں انہیں جے گوٹھ وارن کا پوچھا کئی ذات کرائی تھی میں جو یہ حال چھو سے ہوا جو زگار کیا تھی جو انہیں جے پھٹ کئی چوری چوری کہیں وہ انہیں بھاگیر چیو تھا اسا کہ ہی پیہن جو قسم کھنے تھا اسا کہ اتبار چیو حالانکہ چوری کرے آیو ہو بس جی قرآن کھڑی گھر موٹیو آتی رکھ جاری دی چڑی چڑی مری ہلو وری سائیں لنگے تھی پیرن سے اٹھی ہلو کون ودا ہی قرآن کوڑن قسمن کھن جو کتاب نہ ہی قرآن رحمت برکت انہیں جے لاج کی مومن ان قرآن کے پڑھو عمل کبو سینے سے لائبو حضرت اکرما قرآن پڑھندے محبت میں اچھی قرآن کے چمجو چلو کتاب ربی مجھے رب جو کتاب مجھے رب جو کتاب یہ چاہیے اکھن سے لائیں دو سینے سے لائیں دو چمجو اسا بھی سگرو اللہ کہ تا کے سکھاریو ادم جو بار کے متھا قرآن سکھیو پیو کہ تا کے یہ گل سکھاریا ہاں کترا مانو قرآن میں اندر پیسہ جو کرن نوٹ کو ویری قرآن شریف میں وجی رکھن پتہ ہے قرآن ہے یا اسٹیٹ بینک چاہیے دی قرآن کے اندر مجھا دوستو دنیاوی شے نہ رکھو قرآن کی عزت احترام ادب کیو جے کہ جترو ادب اترو نصیب ملا ادب لہو لا ایمان لہو جے کہ ادب نہ ہے ان کے ایمان بھی نہ ہے چوتھوں ایمان جو جزو آئے آسمانی کتابن کے منجر